औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इदरीस नाज, आप देख रहे हैं FM थिंक टैंक। मोहतरम नाज़रीन, वतन अजीज़ को मार्च से वजूद में आए हुए 76 साल हो गए और इन 76 सालों में जिस पार्टी ने बहुत ज़्यादा हुक्मरानी की इस मुल्क पर, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। मियां नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के बार बार वज़ीर आज़म भी रहे और पंजाब के वज़ीर आला भी रहे। फिर उनके छोटे भाई मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, वो हालिया दिनों में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे और अभी निगरान सेटअप आने के बाद वो गए हैं। मोहतरम नाज़रीन, हमारा एक कौमी जुमला है, जो भी हुकूमत आती है और जो भी हुकूमत जाती है, जब उनसे पूछा जाता है कि आप डिलीवर नहीं कर पाए तो वो कहते हैं कि ये सब कुछ किया दरा पिछली हुकूमत का है। बिजली के बिलों में बेइंतहा इजाफा हुआ, पेट्रोल महंगा हुआ, गैस महंगी हुई, अशिया खुर्दो नोश हमारी पहुंच से बाहर हो गया। अवाम बिलबिला उठे हैं। अवाम अब सड़कों पे और सोशल मीडिया पर तो एहतजाज है वो थमने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन जब दोनों पार्टी से पूछा जाता है तो उनके पास एक ही पसंदीदा जुमला उनका कि ये सब कुछ किया दरा पिछली हुकूमतों का है। आज हमने कोशिश की है कि वो दोनों हुकूमतें जो एक दूसरे को कहती हैं कि किया दरा पिछली हुकूमतों का, उन दोनों को बुलाएं और ज़रा ये पूछा जाए कि ये किया दरा किसका है। मेरे साथ आज इस प्रोग्राम में मौजूद हैं गुजरांवाला की मारूफ समाजी और सियासी शख्सियत जनाब राना मकसूद अहमद साहब। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा हैं और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन गुजरांवाला के साबिक डिप्टी मेयर हैं। इसी तरह रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब चौधरी रियासत अली अवान साहब और आप कोऑर्डिनेटर हैं PP 64। तो सबसे पहले मैं राना मकसूद साहब से सवाल करूंगा। अच्छा सर, मुस्लिम लीग नून को तो बहुत मौका मिला हुकूमत करने का, बार बार हुकूमत आपने की, पंजाब में भी हुकूमत की और वफाक में भी हुकूमत की, लेकिन सर इस दफ़ा जब आपको 16 महीने के लिए हुकूमत मिली इस निगरान सेटअप से पहले, तो मियां शहबाज शरीफ साहब ने बड़े मुश्किल फैसले किए। जब भी महंगाई करते वो कहते कि एक और मुश्किल फैसला है वो मुझे करना पड़ रहा है। और मरियम बीबी बताया करती थी कि मेरे वालिद मोहतरम जो हैं वो लंदन में बड़े परेशान होते हैं जब पेट्रोल महंगा होता है। मियां शहबाज शरीफ यहाँ बड़े परेशान होते हैं, बल्कि रोते हुए दास्तान करते हैं। तो सर आपने इतने मुश्किल फैसले किए, लेकिन एक जुमला बड़ा कॉमन होता है कि मियां साहब जब भी करते थे, आज भी उनका बयानिया यही है कि ये सब कुछ किया दरा इमरान खान का है। इमरान खान को तो सिर्फ 3.5 साल हुकूमत मिली। तो सर आप क्या कहना चाहेंगे कि इमरान खान ने ऐसा क्या 3.5 साल में कर दिया कि महंगाई जो है थमने का नाम नहीं ले रही? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें नाज़ साहब, आपकी बात ठीक है कि इस वक्त महंगाई अपने अरूज पर है। जी सर। और मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ कि आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। बिजली के बिल बहुत ज़्यादा हो गए हैं, जिससे आवाम में इतनी सकत नहीं रही कि वो इसको अपना अदा कर सकें। जी सर। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि हम कह देते हैं कि ये पिछली हुकूमतों का किया दरा है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा सर। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इंतहाई नाजुक दौर में दाखिल थी। जी सर। जबकि मुस्लिम लीग नून या PDM की हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला और उस वक़्त सियासत की बजाय रियासत बचाने का जो फैसला किया गया था, उसके तहत ही मियां शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत में लाया गया था। तो वो मुश्किल फ़ैसले ज़रूर हमने किए हैं, लेकिन ये इससे पहले ये देखें कि जब मियां नवाज शरीफ की हुकूमत थी उस वक़्त मुल्क में सारी सूरत हाल ठीक थी। 2017 में क्या वजह बनी कि मियां नवाज शरीफ को ज़बरदस्ती जो इक़्तिदार से निकाला गया? उसके बाद ही सारी सूरत हाल जो है ना वो ख़राब हुई है। और उसके बाद इमरान खान का दौर आ गया। इमरान खान के दौर में फिर ये सूरत हाल बिगड़ती उनसे बिल्कुल एक अनाड़ी को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया गया था, जिस वजह से ये पाकिस्तान की सूरत हाल और ज़्यादा ख़राब हो गई। और अब उसके जो खमियाजा है अब आवाम भुगत रही है। तो इंशाअल्लाह मियां नवाज शरीफ साहब ने वापसी का ऐलान कर दिया है। जी 15 अक्टूबर को वो वापस आएंगे। वो इस मुल्क के 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, वो इस तजर्बाकार हैं, इंटरनेशनल उनके रिलेशन हैं, दूसरी हुकूमतें, दूसरे मुल्कों की हुकूमतें उन पर इत्मीनान का इज़हार करती हैं। इंशाअल्लाह वो आएंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान को सही सिमत में डालेंगे और पाकिस्तान एक दफ़ा फिर
جب دیکھیں اب 2013 میں مسلم لیگ نون کی حکومت نے اقتدار سنبھالا تھا، اس وقت بھی ملک میں افراتفری کی صورتحال تھی، 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، پاکستان کی جو ترقی کی شرح وہ نیچے جا رہی تھی، اور میاں نواز شریف جب آئے ہیں تو انہوں نے ملک میں اندھیروں کا خاتمہ کیا، ملک میں موٹر ویز کا جال بچھایا، اور ملک ایک ترقی کرتا ہوا پاکستان نظر آ رہا تھا۔ جی بالکل ٹھیک۔ تو نہ جانے کیوں ان کی حکومت کو ختم کیا گیا۔ اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ اس کے بعد پاکستان کی جو معیشت ہے نہ وہ سنبھلی ہے، نہ حالات سنبھلے ہیں، لوگوں کے حالات بس سے بدتر ہوتے گئے ہیں۔ باقی یہ 16 مہینے ہیں، 16 مہینوں میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا۔ اگر یہ 16 مہینے ہم نے حکومت لی ہے عمران خان کے خلاف آئینی طریقے سے عدم اعتماد کر کے، وہ اس کی بڑی اشد ضرورت تھی۔ یہ اس سے بھی بدتر صورتحال ہو جانی تھی۔ خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا، اور ڈیفالٹ ہو جانا تھا پاکستان نے۔ تو ڈیفالٹ اگر ہو جائے تو اس کے بعد کی صورتحال کئی ملکوں کی آپ نے سنی ہوگی یا دیکھی ہوگی کہ اس کے بعد حالات کیا ہوتے ہیں، ملک میں کوئی چیز نہیں ملتی۔ تو یہ ہم نے اپنی سیاست نہیں آئی، ہم نے پاکستان کو بچایا ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والی اگر حکومت عوام ہمیں سلیکٹ کرتی ہے تو ہم انشاءاللہ پاکستان کو ترقی کی راستے پر انشاءاللہ گامزن کریں گے۔ ملک ریاست عوان صاحب، آپ تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے۔ ایک تو سر جو رانا صاحب نے ارشادات فرمائے ہیں میرے سوال کے جواب میں، ان کا جواب دینا یقینی طور پر آپ نے پوائنٹس لکھ بھی لیے، جواب دیں گے، لیکن ایک کویسچن آپ کی طرف سر میں کر دیتا ہوں۔ عمران خان صاحب سر ایک طویل جدوجہد ہے، تقریباً 22-23 سال کی، اس کے بعد عمران خان صاحب اقتدار میں آتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب جب کنٹینر پہ تھے انہوں نے فرمایا تھا کہ میں IMF کا کشکول توڑ دوں گا، میں IMF کے پاس جانے سے بہتر ہے خودکشی کر لوں گا، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں اور ساری حکومتیں سمجھتی ہیں کہ جب آپ IMF کے پاس جاتے ہیں تو اس کی شرائط ہوتی ہیں، پھر آپ کو اپنی عوام پر کڑے فیصلے لادنا پڑتے ہیں، اس کے بوجھ تلے عوام دبتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو اس بات کا علم تھا اور انہوں نے انکار کر دیا تھا، لیکن کیا ہوا ایسا کہ عمران خان صاحب کو نہ صرف وہاں بھی یو ٹرن لینا پڑا، IMF کے پاس جانا پڑا، اور صرف 3.5 سال میں عمران خان صاحب نے 20,000 ارب روپے جو تھے ان کا قرض جو تھا وہ ہم پہ لا دیا۔ اس کا جواب بھی ضرور دیجیے گا، اور جو رانا صاحب نے ارشادات فرمایا ان کا جواب بھی دیجیے گا۔ جی سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں آپ کا اور آپ کے ادارے کا کہ آپ دوستوں نے دعوت دی اور ہمیں اپنے پارٹی موقف دینے کے لیے۔ سب سے پہلے میں جو رانا صاحب نے باتیں کی ہیں میں ان کا جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ جی جی۔ جب PTI کی گورنمنٹ چل رہی تھی تو پوری PDM ایک نعرے پہ حکومت چینج کرنے پہ تلی ہوئی تھی۔ احتجاج ریلی نکالی فضل الرحمان صاحب، بلاول صاحب اور مریم صاحبہ نے، انہوں نے مل کے نہیں، علیحدہ تینوں نے مہنگائی مارچ کیا۔ بلاول بھٹو کراچی سے نکلے اور یہ دونوں بہن بھائی لاہور سے نکلے۔ جب ان کو پتا تھا معیشت خراب ہے اور یہ عمران خان ملک کو ڈبو رہا ہے، نہیں سر کیا دیکھتے ہیں بیٹھ کے بقول ان کے، میری بات پوری جی جی سر۔ اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان ملک کو ڈبو رہا ہے۔ اچھا جی۔ جب ملک ڈوب رہا تھا بقول ان کی PDM جماعتوں کے، اچھا جی، اس وقت ہماری GDP تھی 6.1 پہ۔ اچھا جی۔ اسی معیشت کے ساتھ اس قوم کو شیلٹر ہوم دیے گئے، اسی ڈوبتی ہوئی معیشت کے ساتھ صحت کارڈ پنجاب اور KPK کو دیے گئے، اسی ڈوبتی ہوئی معیشت کے ساتھ عوام کو کون سی فیسلٹی ہے جو نہیں دی گئی تھی، اسی معیشت کے ساتھ پیٹرول کو 150 پہ رکھا گیا تھا، اسی معیشت کے ساتھ آج کی نسبت چیزیں سستی تھی لیکن جو ان کو مہنگی لگتی تھی۔ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جب یہ ایک نعرے پہ ساری PDM آئی تھی کہ ہم آ کے چیزیں سستی کریں گے، لوگوں نے بھی کہا بھائی یہ آئیں گے تجربہ کار لوگ ہیں، اسحاق ڈار صاحب کی 25 سال سے IMF سے ان کے تعلقات ہیں، یہ سستی کر دیں گے۔ جب آپ کو پتا تھا کہ 6% پہ GDP جو ہے وہ ملکی معیشت کو ڈبو رہی ہے، آپ حکومت میں آئے، مجھے یہ بتائیں آپ کا تجربہ کدھر گیا؟ آپ نے وہ کون سا انیشیٹو لیا جس کی وجہ سے عوام کو کوئی ریلیف ملا ہو یا عوام کے لیے کوئی آپ بہتری کا کام کر سکتے ہو؟ اور باقی رہی آپ IMF والی بات،
اس میں دیکھیں ملک کو چلانے کے لیے جب بندہ باہر ہوتا ہے حالات اور نظر آتے ہیں. جب بندہ گورنمنٹ میں جا کے بیٹھتا ہے نا خزانے کے اوپر اختیارات پہ, پھر بندے کو پتہ چلتا ہے میرے اندر یا میرے خزانے میں کیا ہے. اب عمران خان نے جتنا عمران خان کے دور میں قرضہ لیا گیا, آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں گورنمنٹ آف پاکستان کا, 27 ارب ڈالر وہ جو عمران خان نے پہلی حکومتوں کے جو معاہدے کو انہوں نے ریوائو کیا ہوا تھا, قسطیں نہیں دے رہے تھے, اس میں سے وہ ہم نے واپس کی ہیں. ہم نے 13 ارب ڈالر سے ہم نے ملک کو چلایا ہے. ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے ملک کی بہتری نہ ہو, ملک کی معیشت خراب ہوتی ہو. میرا سوال میرے حکومت سے جو وقت کی اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم کی حکومت چل رہی ہے. اب یہ نگران گورنمنٹ جو ہے نا یہ انہی کا تسلسل ہے. انہوں نے اعلان بھی کیا کہ ہم ان کی پالیسیوں کو لے کے چلیں گے. جو 16 روپے پہ بجلی مہنگی لگتی تھی, 150 پہ پیٹرول مہنگا لگتا تھا, 100 روپے پہ چینی مہنگی لگتی تھی, اب مجھے بتائیں جس نعرے پہ آپ آئے ہیں کوئی ایک ایسا انیشیٹو جو عوام کے لیے بہتری کی طرف گیا ہو وہ مجھے بتا دیں. رانا صاحب انہوں نے ایک کویسچن چھوڑ دیا ہے آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی کہ آپ لوگ یعنی کہ پی ڈی ایم انہوں نے ایک لانگ مارچ کیا تھا مہنگائی کے خلاف کہ عمران خان قطعی طور پر ناکام ہو گئے, یہ حکومت نہیں کر سکے, ان سے معیشت نہیں سنبھل سکی, مطلب یہ سارا کچھ کیا. اور پھر محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اور حمزہ شہباز شریف صاحب لاہور سے نکلے تھے, بلاول بھٹو زرداری کراچی سے نکلے, مہنگائی مارچ ہوا. اس کے نتیجے میں چلے اس کا نتیجہ تو نہیں تھا, آئے تو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے, لیکن آپ مہنگائی مارچ کر کے آئے تھے اور اس کے بعد جو انہوں نے پوائنٹ اٹھایا اس کے بعد مہنگائی آپ سے کنٹرول نہیں ہوئی. جیسا آپ نے فرمایا میاں نواز شریف صاحب کے پاس 3 دفعہ کا پہلے کا تجربہ ہے وزیر اعظم بننے کا, اسی طرح 3 دفعہ کا تجربہ ان کا پنجاب حکومت چلانے کا ہے. تو اتنے تجربہ کار لوگ, اور انہوں نے اسحاق ڈار پر سوال اٹھا دیے, وہ تو بہت زیادہ تجربہ کار تھے, ان سے کیوں حکومت نہیں سنبھلی؟ آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں اور آپ کے پاس 16 مہینے تھے. جتنے قرضے انہوں نے 3.5 سال میں لیے اتنے قرضے آپ نے 16 ماہ میں لے لیے. سر اس کی کیا وجہ بنی؟ نہیں, آپ کے پاس شاید فگر ٹھیک نہیں ہے. جی سر, یہ قرضے جتنے عمران خان صاحب نے لیے ہیں شاید اتنے پچھلے 70 سالوں میں نہیں لیے گئے. سر 3.5 سال میں 20,000 ارب روپے ہیں. دیکھیں جب میاں نواز شریف کی گورنمنٹ تھی نا اس وقت بھی ہم نے تقریباً 22 ارب روپے کے قرضے لیے تھے, 22 ارب ڈالر کے. اس کے بعد 60 ارب ڈالر تقریباً واپس کیے تھے. اچھا جی. جب بھی ملک پر مشکل صورتحال ہوتی ہے میاں نواز شریف ہی آ کے اس ملک کو سنبھالتا ہے. اچھا جی. باقی جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی, دیکھیں جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی اس وقت پیٹرول 70 روپے لیٹر تھا, 65 روپے لیٹر تھا اس وقت. اگر اس کے بعد اگر عمران خان صاحب 150 پر چھوڑ کے گئے ہیں تو وہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں لیکن اس سے زیادہ چھوڑ کے گئے ہیں. اچھا جی. اس وقت ڈالر 100 روپے کا تھا. تو اس کے عمران خان صاحب جب گئے ہیں اس وقت صورتحال انہوں نے جو 3.5 سال حکومت کی ہے وہ انہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے. پاکستان کی معیشت آنے والے حکومتوں کے لیے بھی اب بہت زیادہ مشکلات پیدا ہوں گی کہ یہ اس کو کس طرح سنبھالنا ہے. یہ جو میرے بھائی عوان صاحب میرے قابل احترام ہیں کہہ رہی ہیں کہ لنگر خانے بنائیں, وہ لنگر خانے میں دیکھیں, آپ نے کبھی جا کے دیکھیں لنگر خانے کیا ہوتے تھے یا کیا ادھر ہوتا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا ادھر. کون سی ادھر دیکھیں انہوں نے 3.5 سال میں کہیں کوئی اینٹ بھی نہیں لگائی, کوئی سڑکیں نہیں, کوئی بازار نہیں جو بن رہے تھے. سارا ملک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا تھا. معیشت اوپر سے انہوں نے 4 پتہ نہیں 5 انہوں نے وزیر خزانہ بدلے لیکن پھر بھی ان سے وہ کام بار بار بدلے. پنجاب کے آئی جی ہر روز بدل رہے روز. انہوں نے دیکھیں ادھر جو پنجاب میں صورتحال تھی, کرپشن کا بازار گرم تھا. ہم نے کبھی اپنی سیاسی زندگی میں نہیں سنا تھا کہ جی ڈی سی اور ڈی پی او وغیرہ جو ہے نا وہ 5 کروڑوں روپے رشوت دے کر لگ رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ پاکستان میں جو ہے نا بزدار صاحب کی حکومت نہیں ہے. عمران خان صاحب نے جن کو چنا تھا بڑا اچھا وزیر اعلیٰ پنجاب کا. دیکھیں اگر پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت رہی ہے تو آج بھی دیکھیں پورے پاکستان میں پنجاب سب سے پہلے نمبر پر ہے. آج بھی پاکستان پنجاب کی ترقی دوسرے صوبوں کے مقابلے میں دیکھیں سب سے زیادہ ہے. اگر آپ غور کریں جتنے 10 سال
इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत चलाई है। ये बताएं 10 साल में उधर कौन सी दूध की नहरें बह गई हैं या कौन सा उधर इतना इन्होंने आवाम का म्यार ज़िंदगी बुलंद कर दिया है। अभी आपने देखा है कि अभी पिछले दिनों जो एक हादसा होने जा रहा था लिफ्ट वाला, जी जी, तो कितनी लिफ्टें उधर चल रही हैं, कौन सी उधर सड़कें बन गई हैं, कौन सा उधर आवाम को तरक्की दी है। 10 साल हुकूमत में रहे हैं, 10 साल थोड़ा अरसा नहीं होता। बिल्कुल कुछ भी नहीं है। ये सब आवाम से झूठे वादे किए गए थे, हम आपको करोड़ों नौकरियां दे देंगे, हम मकान लाखों बना के दे देंगे, 50 लाख मकान बना के दे देंगे। भाई किधर गए वो मकान, किधर वो लोगों को सिर्फ वर्गलाया गया था कि ये सब चोर हैं और मैं जो है ना जी वो ठीक हूँ। और ख़ुद साहब जो है वो तोशा खाना में पकड़े गए। अब अदालतों से सजाएं भी हो रही हैं, आगे भी होंगी। जो इनके केस हैं, जो करप्शन का बाजार इन्होंने पंजाब में किया है, और जो पंजाब तरक्की करता हुआ पंजाब था, दूसरे सूबों से ज़्यादा तरक्की कर रहा था, तो इन्होंने उसका भी तबाह बर्बाद कर दिया। कोई तरक्याती काम नहीं है, कोई इधर जो सिफारिशों पर जो करोड़ों रुपए दे कर अफसरान लगेंगे तो फिर उन्होंने अपने पैसे ही पूरे करने हैं, उन्होंने अवाम का क्या सोचना है। तो मैं तो यही कहूँगा अपने भाई को भी कि ये जो है ना सारा किया धरा नाज साहब, ये इमरान खान साहब का ही है। वो अनाड़ी थे, इस सियासत में अनाड़ी थे। उनको वो 20 बंदों की क्रिकेट टीम के कप्तान थे और उनको 25 करोड़ आवाम का जो है ना वज़ीर आज़म बना दिया गया। तो फिर वो मुल्क की तबाही नहीं होना था, वो तबाही के असरात अब आवाम भी भुगत रहे हैं, हम भी भुगतेंगे। और जो झूठे मुकदमात इन्होंने बनाए मियाँ नवाज शरीफ के साथ, बड़ी इन्होंने ज़्यादती की, और अब इनको आ रहा है कि एसी नहीं है या पंखे नहीं है। तो उनके तो देखिए ना मियाँ नवाज शरीफ के साथ इन्होंने जेलों में क्या किया। अभी तो इनको 10-20 दिन हुए हैं। अभी हमारे जो जितने लीडरान थे हमारे, कौन सा जो हमारे ख्वाजा आसफ साहब थे, ख्वाजा साद रफीक साहब थे, हसन इकबाल साहब थे, वो सारे अदालतों से बरी हो रहे हैं। अब अदालतों से बरी हो रहे हैं अब कि झूठे केस इन पर बनाए गए थे। तो अब ये अल्लाह ताला की तरफ से भी होता है कुछ, मुकाफात अमल होता है, जो बंदा करता है वो भरता भी है। और इन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के आवाम को एक झूठे नारों के साथ जो है ना पाकिस्तान के आवाम को इन्होंने अपने साथ मिलाया था। और इंशाल्लाह आगे इलेक्शन आने वाला है, तो इलेक्शन में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आवाम जिसको पसंद करेंगी उसको वोट दे देंगी आवाम, और जो आवाम का फैसला होगा वो हम सबको इंशाल्लाह हम कबूल करेंगे। अवान साहब, आपकी बेचैनी मैं देख रहा था, आप इनकी हर बात का जवाब फौरी तौर पर देना चाहते थे, लेकिन एक सवाल फिर मेरा ले लीजिए, इनके सवालात का जवाब दीजिएगा। आपने पॉइंट्स लिख लिए। आपने हवाला दिया कि हम लोग तो बहुत बेहतरीन जा रहे थे, आपने सारे फिगर सामने रख दिए कि जीडीपी क्या थी, आपके दौर में पेट्रोल जो था वो 50 रुपये लीटर था, आपने चीनी का रेट बता दिया 100 रुपये थी। अच्छा सर, जब आपने बताया ना इनके 16 महीने की कारकर्दगी, तो इन्होंने कहा कि हमारे 16 महीने की कारकर्दगी का बयान कर रहे हैं। जब आपने इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ के खिलाफ कंटेनर पे खड़े हो गए और उन्होंने तहरीक चलाई, उन्होंने सारे उसके हवाले दे दिए, और उसके बाद इन्होंने कहा कि उसके बाद इमरान खान जब आए तो महंगाई का तूफान तो तब भी आया था। तो मतलब आप उसको भी फिर कबूले ना कि नवाज शरीफ साहब के दौर में इससे ज्यादा बेहतरी थी, आप लोग फिर महंगाई आप भी लेके आए थे। ना साहब, आपके सवाल आ गया, मैं इसका जवाब जी सर, बाद सर लेकिन राणा साहब के सवाल का, इन्होंने कहा कि इमरान खान ने पीडीएम लीडरों पे या मुस्लिम लीग नून पे या पीपल्स पार्टी के लोगों पे मुकदमात बनाए। जी ठीक, मुझे एक मुकदमे का रेफरेंस दे दें जो इमरान खान की गवर्नमेंट पे इन पे बना हो। वो मुकदमात वो चल रहे थे जो पीपल्स पार्टी ने इन पे बनाए और इन लोगों ने पीपल्स पार्टी पे बनाए। एक मुकदमा खुला है सिर्फ रमजान शुगर मिल वाला, जिसमें डॉक्टर रिजवान का कत्ल किया गया, जिसमें मकसूद चपड़ासी का कत्ल किया गया। ओपन एंड शट केस है सारी दुनिया के सामने। उसमें जिस बंदे ने तहकीक तफ्तीश की उसको ही खुडे लाइन लगा दिया गया। उसके खुडे लाइन लगाया, जान से गया। एक केस के अलावा हदैबिया पेपर मिल वाला, एवन फील्ड वाला, जितने भी केस है वो तो उन्होंने क्या है पनामा लीक्स वालों ने लीक किया,
एमन फील्ड वाला केस जो है वो पनामा लीक्स वालों ने निकाला, हदैबिया पेपर मिल वाला जो है वो पीपल्स पार्टी ने केस किया हुआ था। इमरान खान ने कौन सा इन पे केस किया था करप्शन का? इमरान खान ने जो किया था उसमें अगर इनका मौक़िफ़, इनकी बात, इनकी लॉजिकली ये ठीक होते तो इतने बंदे मारने की क्या जरूरत थी? उसके जो भी इन पे केस बनता है उसमें हार्ट अटैक होता है, किसी और में तो नहीं होता। किसी और दूसरे के बंदे के केस में क्यों नहीं हार्ट अटैक होता? उन केसों में क्यों होता है जहां शरीफ फैमिली इन्वॉल्व होती है? एक बात। दूसरी आप बात कर रहे हैं कि इमरान खान ने कंटेनर पे खड़े होके ये कहा था कि ये चोर है, ये फलां है, ये डमगार लोग, मैं नहीं हूं। ये ठीक हो गया, ठीक है। मेरा सवाल वैसे कुछ और था। चले जैसे आप उसी के जी उसी के अंदर आपका जवाब भी इसी के अंदर आ जाएगा। जी बिस्मिल्लाह। मुझे ये बताएं, अब तोशाखाना का जवाब भी इसी के अंदर आ जाएगा। अच्छा जी। अब 90 में हम गाड़ियां, 90 में आई हुई गाड़ियां वो हम ले लें, 2008 में जाके उनको लीगलाइज करें तो वो मेरे लिए जायज है। अगर तोशाखाना की गड़ी थ्रू प्रोसेस, और जिस बंदे ने गड़ी बेची उसका नाम भी लिया गया है, बाद में रसीदें जो थी उन्होंने तो सर मेरी बात सुनिए जी प्लीज। जब मेरे कायद ने कहा कि ब्रिगेडियर वसीम साहब को बुला के, जो उस वक्त एएमएस थे, मिलिट्री सेक्रेटरी थे, उनसे आप पूछ लें कि गड़ी कहां बेची, रेड कहां से लगवाया, तो क्यों नहीं मेरे गवाह को बुलाया गया? क्या आपको तो बहुत मौका दिया गया, मौका दिया नहीं सर, नहीं सर, बड़ा मौका दिया नहीं गया। मैंने गवाहों की लिस्ट दी, मेरे गवाह नहीं आपने सुने। मैंने जब मिलिट्री सेक्रेटरी और दूसरे सरकारी मुलाजमीन की लिस्ट दी, मेरे गवाहों को आपने कंसीडर नहीं किया। मुझे आपने मेरा जब कौंसल वहां पहुंचा, मैं अपना मौकफ देने के लिए, आपने कहा मैंने तो 12 बजे का फैसला अनाउंस कर दिया है, और फैसला आपने 30 मिनट में, दुनिया की कौन सी ऐसी स्पीड निकल आई है या कंप्यूटर बन गया है जो 30 मिनट में 30 सफ़े का नोट लिख देता है? मुझे ये तो बताएं। ये लिखी लिखाई चीज़ें, ये पहले से बनी बनाई चीज़ें आके वहाँ अनाउंस कर देना, ये असल में मैं गुजारिश करता हूँ अपनी, मैं समझता हूँ कि जो भी इस मुल्क का शनाख्ती कार्ड होल्डर है ना, वो गद्दार नहीं। ठीक हो गया। सिर्फ और सिर्फ इन पार्टीज को, इन हमारे लीडरों को बैठ के हम ये लड़ते रहेंगे, बातें करते रहेंगे, कौम का इसको कोई फायदा नहीं होना। कौम का सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज में उनकी बेहतरी है कि ये सारे लीडर बैठ के इस मसले का हल। आप खान साहब भी बैठने को तैयार नहीं ना थे, वो कहते थे मैंने चोरों के साथ बैठने नहीं। अब आप कह रहे हैं बैठने में हल है। नहीं, हम अपने पहले ये कहते थे ना बैठे, उस वक्त इमरान खान साहब मेरे लीडर का मौकफ हो सकता है, मेरी तो तजवीज़ है ना, मेरी रिक्वेस्ट है। नहीं, आप तो इमरान खान साहब भी कह रहे थे कि खान साहब भी और नवाज शरीफ साहब, ये जितने भी कौमी लीडर हैं, ये सारे आप बैठे, इस कौम के लिए कोई झंडा लेके आए, इस कौम के लिए कोई आपस में एग्रीमेंट करें। बाकी वो जो आप कह रहे हैं ना, वो बैठने को तैयार नहीं थे, तो सर वो इस वजह से कि जो चोरियां की हुई हैं वो प्रूफ हो गई है। मैं कहता हूं चले छोड़े इन बातों के इल्जाम भी, इन बातों को छोड़े। जी जी, अगर मुल्क की बेहतरी हमने करनी है, जितने हमने वसाइल लूट के या लीगल तरीके से हम बैरूने ममालिक में ले गए हैं, मैं कहता हूं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के खजाने में आप ना जमा करवाएं, सिर्फ और सिर्फ अपने 61 पाकिस्तान में ले आए। अगर पाकिस्तान खुशहाल ना हो जाए तो हम नहीं। सर एक सवाल है आप पे कि जब ये जो 190 मिलियन पाउंड्स का केस है आप पे, जब बरतानिया ने कहा था कि ये आप पाकिस्तान के खजाने में जमा करवाएं, खान साहब ने तब तो नहीं करवाया, वो मलक रियाज साहब को दे दिया। नहीं, मलक रियाज साहब को नहीं दिया वो। जी जी, उन पैसों से आपकी वो अलकादर यूनिवर्सिटी बनी है जिसके ट्रस्टी हैं वो। अब उस यूनिवर्सिटी से क्या होना है? जिस मुल्क में बानिए पाकिस्तान के ऊपर आप थीसिस नहीं लिख सकते, आप साहिब इल्म है, मेरे से ज्यादा पढ़े लिखे हुए हैं, जिस हस्ती पे आप कुछ लिखने को कोई लिखने नहीं देता, उस मुल्क में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती पे PhD की ट्रेनिंग दी या डिग्री देनी थी। वहाँ उलमाए कराम ने जो हमारा इस्लामिक स्टडी का मरकज वो बना है, उसमें जो बंदा ट्रस्टी है उसको वो बेनिफिशरी तो नहीं है। और फिर देखिए, जिस बंदे ने अपना सारा कुछ ही ट्रस्टी कर दिया अपने मरने के बाद भी, उसको क्या लालच हो सकता है 190 का? और मैं ये कहता हूं कि ये उसने ये करप्शन कर दी जिसका दादा 40-50 हजार एकड़ का मालक हो, जो खुद अभी भी बहुत कम लोगों को पता है 15-20 हजार एकड़ का मालक है आज भी इमरान खान।
آدھا میاں والی اور آدھا بکر اس کی ملکیت ہے. اس کے پاس تو اپنے وسائل اپنی فراوانی دولت نہیں. اگر یہ دلیل ہے تو پھر میاں نواز شریف صاحب تو ان سے کہیں زیادہ دولت مند ہیں. میں نے جتنی جگہ آپ نے بتائی اتنے میں تو ان کا گھر ہے جاتی عمرہ. لیکن میرے بھائی محترم یہ فرما رہے ہیں کہ کچھ پیسہ چوری کر کے نا اس کی مسجد بنا دی جائے. کیا اس طرح جائز ہے؟ نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. نہیں. رانا صاحب کے پیسے حکومت پاکستان کے پیسے تھے, آپ اس کو واپس کر کے القادر یونیورسٹی آپ کہہ رہے ہیں. میری بات گورنمنٹ آف پاکستان نے جس کیس کو پرسو کیا ہے, مجھے بتائیں ایک پیسہ بھی بیرون ملک سے ملا ہے؟ یہ سرے مال کا نہیں, مجھے بتائیں سرے مال کا کیس ہے, ہماری قوم نے لڑا, ہماری قوم کے پیسے سے لڑا گیا, وہ پیسے کدھر ہیں؟ نہیں, ہم نے تو کبھی اسے ڈیفینڈ نہیں کیا. میں نے کبھی اسے ڈیفینڈ آپ نے ڈیفینڈ نہیں کیا, میرے کہنے کا مقصد ہے. لیکن سر میں یہ عرض کروں گا کہ 100 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ آئے تھے القادر ٹرسٹ کے لیے, تو نہیں آئے تھے سر. میری بات بڑا ویلڈ ہے کہ سر آپ کا پوائنٹ ویلڈ ہے, میرا نہیں ہے, ان کا پوائنٹ ہے, ان کا پوائنٹ ہے یا آپ کا پوائنٹ ہے یا قوم کا پوائنٹ ہے, جس کا میرا جواب سن لیں. جی بسم اللہ. اگر 190 ملین چلا گیا عمران خان کی جیب میں, میرا لیڈر گلٹی ہے. نہیں تو اگر اس سے ہوئی نا, میری بات تو سنیں نا سر. انلیگل ہونا اور چیز ہے, کرپشن ہونا اور چیز ہے. اگر اس میں کوئی قانونی نقائص پائے گئے ہیں اس کے مطابق اس کو پروسیڈ کر لیں. اگر عمران خان کی جیب میں چلا گیا, عمران خان کے ساتھیوں نے یا عمران خان نے وہ قومی خزانہ لوٹ کے اپنے گھر لے گئے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کا قانون موجود ہے, اس کے مطابق اس کو کاروائی کرنی چاہیے. اگر اس سے بھاگے ہیں عمران خان صاحب, بار بار بھاگے نہیں ہوتے. ہر کیس میں آپ 200 FIRs کر کے تو آپ روزانہ ہر کیس میں کیسے بندہ خدا کا واسطہ ہے مجھے اس سے وہ اپنے گھر سے باہر ہی نہیں نکلتے تھے. عدالتوں میں جائیں, 1-2 میں تو جائیں نا. عدالتوں میں جا رہے ہیں. سر میں اسی توشہ خانہ کیس میں 40 سے اوپر ان کی پیشیاں ہیں. آپ کیا سر میں جا رہے ہیں رانا صاحب سے سوال کرنا چاہتا ہوں. رانا صاحب آپ ابھی بھی مطمئن ہیں؟ اب دیکھیے میں جو سمجھا ہوں آپ دونوں کی لڑائی سے, یا یہاں پیپلز پارٹی کے ہوتے تو وہ بھی اپنے عمران خان آصف علی زرداری صاحب کو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے. ان پہ تو مسٹر 10% سے لے کر پتہ نہیں کیا کیا کرپشن کے سرے محل کا انہوں نے ابھی کہہ دیا. اتنی ہر بندہ اپنے لیڈر کو ڈیفینڈ کرتا ہے, آپ بھی ظاہر ہے وہی کر رہے ہیں. اچھا سر, آپ مطمئن ہیں کہ اگر میاں نواز شریف صاحب دوبارہ آ جاتے ہیں تو کیا پاکستان ترقی کرے گا؟ اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ جی میں سر اس میں میرا ایک سوال لے لیجیے. میرا سوال لے لیجیے. سوال لے لیں سر. میں اپنے قائد کو ڈیفینڈ کیوں کرتا ہوں؟ میرا سوال ہے رانا صاحب سے. آپ اچھا جی, میرے قائد کا پاکستان سے لوٹا ہوا یا اس کا ذاتی 1 روپیہ بھی بیرون ملک میں ہو تو میں برملا کہتا ہوں. نہیں سر, وہ بڑی لمبی ہے سر, میری بات سن لینا. ایسے نہیں. جی اگر ان کا کوئی بھی کیس ہے آپ کے سامنے تو اس کو ضرور پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے کہ فلاں ملک میں رانا صاحب ان کی کمپنی. اگر رانا صاحب کیجیے, میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کے لیڈروں کے یا آپ کے اتحادی لوگوں کے اتنے ملکی خزانے میں پیسے نہیں پڑے ہوئے جتنے آپ لوگوں کے باہر پڑے ہیں, ان کو کہیں وہ واپس لیں. اس ملک کی تقدیر بدلے. ہم لوگ پاکستان کا ہر شہری یہ کہتا ہے کہ انہوں نے جتنی بھی لوٹ مار کی باہر لے گئے. میں کہتا ہوں لوٹ مار کو لفظ کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں یہ کہا ہے کہ جی اس ملک کو سب مل بیٹھ کے سارے سوچنا چاہیے کہ اس ملک کو کس طرح لے کے آگے جانا چاہیے. تو میرا خیال ہے اس میں بھی عمران خان صاحب بھاگ گئے تھے, لیکن میں اب بھی کہتا ہوں اب بھی کوئی بات نہیں ہے. اس ملک کی ترقی کے لیے, اس ملک کی عوام کی خوشحالی کے لیے جو سارے سٹیک ہولڈر ہیں ان کو مل بیٹھ کے کوئی ایسا لاہے عمل بنانا چاہیے کہ پاکستان ایک ترقی کے راستے پر آ جائے. لیکن ابھی جو میرے بھائی بات کر رہے تھے کرپشن کی, دیکھیں جو کروڑوں روپیہ بزار نے لیا ڈی پی اوز اور ڈی سی اوز کو لگانے کے لیے, وہ کدھر گیا؟ ابھی جو القادر ٹرسٹ کا کیس ہے وہ پاکستان کی حکومت کے پیسے تھے, وہ القادر ٹرسٹ اس سے بنایا جائے. جس طرح میں نے کہا کہ اگر مسجد بنانے کے لیے چوری پیسے کی جائیں تو وہ میرا قانونی بھی نہیں جائز, ویسے بھی نہیں جائز, شرعی طور پر بھی جائز, تو وہ غلط ہے.
اسی طرح اب دیکھیں اب ان کے جو پرنسپل سیکرٹری ہیں وہ بھی اعظم خان صاحب وہ بھی بڑا کچھ بتا رہے ہیں سائفر کے معاملے میں کس طرح قوم کو ورگلایا گیا اور کس طرح پاکستان کا امیج انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کے امیج کو خراب کیا، اس طرح گھڑی بیچی گئی۔ اور میں اعظم خان کے بات پہ بات کرنا چاہتا ہوں، میری بات سن لیں، اگر دوران حراست کسی کی اسٹیٹمنٹ، کسی کا بیان اگر ویلڈ ہے تو سر اپنے اسحاق ڈار صاحب کا حدیبیہ پیپر مل میں 1.48 کروڑ کا جو انہوں نے بیان دیا ہوا ہے کہ ہم نے منی لانڈرنگ کی ہے، وہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا سر، وہ پوائنٹ آ گیا۔ اچھا جی، اسی طرح ہی ہوتا رہا نا، پہلے دیکھیں آپ نے شہزاد اکبر صاحب کو رکھا ہوا تھا پورے کرپشن کے، وہ بڑے بڑا چاہ کر روزانہ ٹی وی پر سر میرا پھر وہی سوال ہے، ایک کیس بتا دیں جو وہ عمران خان نے کیا ہے، ایک کیس کا نام تو لیں۔ دیکھیں آپ ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان صاحب بڑے زمینوں کے مالک ہیں، بڑے ان کے میاں والی میں، اگر وہ اتنی زمینوں کے مالک سے کیوں میاں نواز شریف کو لکھ کر دیا تھا کہ جی مجھے گھر چاہیے، میرے پاس گھر نہیں ہے، کیوں یہ نہیں جو بھی ہے میرے پاس گھر نہیں، اور دوسرا گھر نہیں ہے، عمران خان صاحب نے وزیر اعظم ہو کے کہا تھا کہ میری سیلری اتنی نہیں ہے کہ میں گھر چلا سکوں، یہ ریکارڈ پہ بات، اور روزانہ ہیلی کاپٹر پر روزانہ ہیلی کاپٹر اس طرح بنایا ہوا تھا جیسے چار گاڑی ہے، چنگ چنگ چی چلتی ہے، بالکل، تو یہ بھی تو ساری چیزیں ہیں۔ سر 7 کروڑ کا کھانا تو نہیں دیا تھا سر، یہ باتیں ہیں نا، باتیں ہیں کہ 7 کروڑ کا کھانا چلے گئے ہیں، ان کو گورنمنٹ نے فیسلٹی دی تھی نا۔ اچھا سر، یہ اسی طرح ہی ہے جی، وہ چور چور کہتے جائیں آج تک سر ثابت ہے، وہ آپ لوگوں نے ثابت ایک دوسرے کو کیا، 10% میں نے زرداری کو کہا، نہیں وہ 10% والی بات چھوڑے، عمران خان صاحب نے کون سا کیس بنایا تھا، رمضان شوگر ویل والا کون سا ثابت ہو گیا، کیوں مارے ہیں بندے میاں، آپ نے بندے مار کے اس کو بندے وہ بھی خالی باتیں ہیں، جس طرح کے عمران خان صاحب نعرے لگاتے ہیں جو وہ چور ہے، یہ کہتے ہیں ملک بچانے کے لیے مار دیے صاحب، آپ ملک بچانے کے لیے خرم دستگیر کی آج بھی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے کہا بھائی ہم آتے نا تو ان لوگوں نے ہمیں اندر دے دینا تھا ان کرپشن کیسز میں، اندر نہیں، ملک کا بیڑا گرک سر، اگر یہ ورڈز نہ ہو خرم دستگیر جو آپ کو لانے والے تھے انہوں نے آپ کو واپس بھیجا ہے، ان کی کلپ نکال کے دیکھیں، یہ آپ اپنے ایڈیٹر کو کہیں کہ کمپیوٹر سے نکالیں، اگر وہ ان کے یہ الفاظ ہوں کہ ہم ملک بچانے کے لیے آئے تھے تو میں آپ کا مجرم۔ رفیق صاحب نے بھی کہا تھا، یہ دیکھیں، رفیق صاحب نے بھی یہی کہا کہ ہم اس خطرے کے پیش نظر آئے تھے کہ ہمیں یہ پکڑ کے اندر دینے لگے۔ نہیں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، میں کہتا ہوں نہ ہو تو میں پکڑ کے اندر دینے والی کون سی بات ہے، سال 1.5 سال 6 ماہ کی قید ہمارے ہر لیڈر نے کاٹی ہے، وہ اندر سے عدالتوں نے انہوں نے رہا کیا، سب نے کرپشن کیسز پہ کاٹی ہے، اب دیکھیں آپ جیلیں کاٹی ہیں، سزا نہیں کاٹی، سارے اب عدالتوں سے بری ہو رہے ہیں، پکڑ کے جو ان کے گھروں کا جو ان کا حشر آپ لوگ کر رہے ہیں اور اس کا تسلسل یہ دیکھیں آپ کے زمانے میں سارا کچھ ہو رہا تھا، یہی کچھ ہو رہا تھا۔ سر میں عرض کرنا چاہتا ہوں ہمارے ملک کا جو عدالتی نظام ہے، ہمارا عدالتی نظام 150 سے نیچے کیوں ہے؟ اس وجہ سے کہ یہاں جو بڑے مجرم ہیں ان کو سزا نہیں مل پاتی۔ مثال کے طور پر آپ نے آصف علی زرداری صاحب کا بار بار سرے محل اس کا ریفرنس دیا، 8 سال اداروں کی تحویل میں رہے اور ان کو کلین چٹ دے دی گئی کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، تو یہ تو سر ہماری عدالتوں کا۔ اچھا میاں نواز شریف صاحب ان کے لیڈر 50 روپے کے اسٹامپ پہ وہ باہر چلے جاتے ہیں، آج تک کسی نے پوچھا ہی نہیں عدالت نے کہ بھائی آپ 50 روپے کے اسٹامپ پہ دوائی لینے گئے تھے، آپ واپس کیوں نہیں ہے؟ یہ عدالتی حکم ہے، آپ پہ بھی چوری ثابت نہیں ہوگی، گھڑی چوری بھی ثابت نہیں ہوگی، لیکن ایک رگڑا ہے۔ اچھا سر میں جاتے جاتے آخری آپ دونوں سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، آپ ابھی تک نواز شریف صاحب جو ہیں ہمارے سسٹم کے تو وہ باغی ہیں، یہاں سے بھاگے ہوئے ہیں سر، وہ 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ دوائی لینے باہر گئے ہیں اور آج تک واپس نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو عدالتی مجرم ہیں، عدالتی مفرور ہیں، وہ آگے پاکستان کو بچا لیں گے؟ اس کا جواب آپ دیں، پھر میں ان سے پوچھتا ہوں کہ ان کے لیڈر نے جو چوری کی ہے، کرپشن کے کیسز میں اندر ہیں، وہ کیسے پاکستان بچائیں گے؟ پہلے آپ سے سوال ہے۔ پہلے بھی وہ پاکستان سے باہر جا چکے ہیں، نہیں سر اس طرح تو نہیں گئے تھے، 50 روپے کے اسٹامپ دیکھیں آپ 50 روپے کے اسٹامپ پر وہ اپنا علاج کرانے گئے ہیں، جیسے علاج ان کا مکمل ہو جائے گا پاکستان آئیں گے، اور آگے بھی پاکستان کو مشکل حالات سے میاں نواز شریف نے نکالا تھا، اور انشاءاللہ آئندہ بھی جو مشکل حالات ہیں، یہ میاں نواز شریف واحد لیڈر ہے پاکستان کا جس کے انٹرنیشنل ریلیشن ہے، جن کے لوگ عزت فراہم کرتے ہیں، جس کو پوری دنیا میں یہ نہیں ہے کہ عمران خان کی طرح گھڑی لے گئے، وہ گھڑی والے ناراض ہو گئے یا
सैफर का मामला आ गया, अमेरिका वाले नाराज़ हो गए, पूरी दुनिया को तो इन्होंने नाराज़ किया हुआ था। तो इंशाल्लाह पूरी दुनिया के साथ हमारे तल्लुकात बेहतर हैं। और मियाँ नवाज शरीफ एक मुहिब वतन लीडर है जिसने इस मुल्क को एटमी धमाके का एटम बम का तोहफा दिया था, इस मुल्क को मोटरवेज दिए हैं, तरक्याती काम दिए हैं, और इंशाल्लाह वही मियाँ नवाज शरीफ इंशाल्लाह दोबारा वापस आएगा और इस मुल्क को तरक्की के रास्ते पर। अवान साहब, बाकी सारी बातें अपनी जगह पे हैं। ये बड़े मुतमिन हैं कि नवाज शरीफ साहब जब दोबारा आएंगे तो मुल्क में दूध की नहरें और शहद की नहरें बहने वाली हैं। अच्छा, आप बताइए, आपके लीडर पर भी वही इल्जामात हैं जो इन पर थे, बेशक गलत हैं, मैं नहीं कह रहा वो दुरुस्त हैं। उन्होंने भी घड़ी चोरी की है, उन्होंने भी 190 मिलियन पाउंड, उन्होंने भी अपने असासे छुपाए, उन्होंने भी फॉरेन फंडिंग केस से बचने की कोशिश की। अच्छा, आप क्या समझते हैं, अगर इमरान खान साहब, एक तो उनकी अहलिया ने कल खत लिख दिया है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, उनको लिखा है कि मेरे मियाँ जो है उनकी हालत बहुत तशवीशनाक हो गई है, और मुझे लग रहा है कि उन्हें भी 50 रुपए के स्टाम्प पे बाहर भेजने की तैयारियां की जा रही हैं। क्या आप समझते हैं कि ऐसा शख्स जिस पर इतने बड़े बड़े संगीन नोयत के इल्जामात हो, वो पाकिस्तान को बचा लेगा और पाकिस्तान को मजीद किसी दलदल में नहीं दंसाएगा? आप क्या समझते हैं? नासा, पहली बात तो यह है कि जो मेरे इल्म और नाकस इल्म के मुताबिक जी इस मुल्क में 85 से पहले करप्शन का कोई मैंने तस्वर नहीं देखा। अगर होगा वो इक्का दुक्का केस होगा। अच्छा जी। जब से ये फैमिली बरसर इक़्तिदार आई है। कौन सी फैमिली? नाम? नवाज शरीफ। अच्छा, शरीफ फैमिली 85 से आया है। 85 से लेके आज तक नित नई कहानियां करप्शन की। इक़्तिदार भी ये दोनों पार्टियों ने ज्यादातर किया है। मैं कहता हूं अगर इमरान खान के 3.5 साल दौर में कोई उस पर करप्शन है तो जरूर उसकी प्रोसीडिंग होनी चाहिए। हमें कतन कोई इतराज, हमारा लीडर नीट एंड क्लीन होकर निकले तो ठीक है, अदर जो किया है उसकी सजा होनी चाहिए, वो ए हो, बी हो, सी हो। दूसरे नंबर पे वो अपने बयान तो ये लोग ही कर लेना। मेरी मोहतरमा बाजी मरियम कह रही है कि वो बीमार नहीं है, उनसे पूछे वो कब आएंगे जिन्होंने भेजा है। तो बीमारी किधर गई? पूरे वर्ल्ड वो एक बंदा फिर रहा है जहाजों पे, तो वहां बीमारी आड़े नहीं आती। पाकिस्तान में आना हो, पाकिस्तानी अदालतों का सामना करना हो, तो फिर याद कर रहे हैं कि हमें हरीरी मिल जाए, कुछ सऊदी फरमारवा मिल जाए तो हमें हमारी को गारंटी दे, काजी आ जाए। नहीं, मैं नहीं समझता। जिस बाप का वो बेटा है ना, ये इनकी तवक्कुआत गलत है। जिस काजी फायज ईसा को मैं जानता हूं ना, जिस उसके वालिद को काजी ईसा को मैं जानता हूं, मैं नहीं समझता कि वो कोई ऐसा फैसला करेगा जो इस मुल्क को मिल्लत के खिलाफ। ये इनकी तवक्कुआत है, बड़ी बात, ये इनकी तवक्कुआत है। ये कभी नहीं, काजी फायज ईसा सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो रूल एंड रेगुलेशन के अलावा कोई काम करेगा। बिल्कुल ठीक, मेरा ये नजरिया है, मेरा ये ख्याल है। जो जिन लोगों के पाकिस्तान बनाने में खून शामिल है, दिन रात अनथक मेहनत है उन लोगों की, जितना दर्द उनको है शायद हम नई नस्ल को नहीं है। बिल्कुल ठीक। आप उसके उनके वालिद के कारनामे पढ़े ना तो आप हैरानो परेशान हो जाए। जो उन्होंने तो वो पंजाबी कहते हैं भले भला ना होवे ते मथे फुल्ली जरूर होती है। बलूचिस्तान का इल्हाक नहीं होना था अगर उनके वालिद साहब ना करते। उस बंदे की काबिलियत पे हमें शक नहीं करना चाहिए। शायद तारीख, पाकिस्तानी तारीख का वो वाहिद आदमी है जो डायरेक्ट चीफ जस्टिस लगाया है बलूचिस्तान हाई कोर्ट का। बिल्कुल ऐसे, अगर उसके अंदर कोई काबिलियत थी तो उसको लगाया गया। मैं नहीं समझता को वो ऐसा फैसला देगा या ऐसी गैर कानूनी किसी को फेवर देगा। बाकी रही मियाँ साहब के आने की बात जी, और इंशाल्लाह ताला ये हमारे कान पक गए हैं 2, 3, 4 साल से। वो 15 सितंबर को आ रहे हैं, सन कौन सा है कोई पता नहीं। वो 5 सितंबर को आ रहे हैं, वो 15 अक्टूबर को आ रहे हैं, वो 2 फरवरी को आ रहे हैं। वो खुदारा लाओ तो सही। अब अदालतें भी आपकी, इंतजामिया भी आपकी। अब देखिए, अगर किसी जज पे आपको शक है ना, भाई रात को जाके उसके छत पे आप पीटीआई का झंडा लगा दे, सुबह को गायब हो जाएगा। अल्लाह की मेहरबानी से वो आपको हर तरीके से फेवर मिलेगी। इस तरह नहीं हुआ, ना होगा नहीं। इंशाल्लाह नहीं आएंगे, नवाज शरीफ साहब आएंगे कभी सूरत। और ये अभी काजी राणा साहब करने को तैयार हो, अगर 15 अक्टूबर को आए जो सजा लगा लिया। काजी फायज ईसा को निकाल रहे थे, वो तो पूरी अदलिया के निजाम से ही निकालना चाह रहे थे इनकी जमात काजी फायज ईसा। किसी फर्द का इंशाल्लाह काजी फायज ईसा अच्छे बाप का अच्छा बेटा है और इंशाल्लाह पाकिस्तान में अच्छे फैसले करेगा।
اور بہت اچھے انہوں نے فیصلہ کروں گا کہ یہ خزانہ بڑے ہیں ان کے فیصلے، اور میاں نواز شریف صاحب انشاءاللہ بھاگیں گے نہیں، نظام سے ہی بھاگنا صاحب کس کو کہتے ہیں؟ یہ تو بتا دیں، عدالتی نظام سے ہی بھاگنا کسے کہتے ہیں؟ تو آئیں گے، تعریف تو کر دیں، عدالت سے لے کے گئے ہیں نا وہ، ڈیفینیشن تو کر دیں، بھاگنا کسے کہتے ہیں مجھے یہ بتا دیں۔ میری دعا ہے کہ ان کے لیڈر جو ہیں ان کا علاج مکمل ہو جائے، ان کے پلیٹلیٹس علاج کی حد تک ہم دعا گو ہے، باقی آئیں گے اللہ کی مہربانی سے۔ سر میں تو دعا کر سکتا ہوں نا، آپ آمین نہ نہیں، آپ کی قبول نہیں ہونی سر، کوئی بات نہیں، نہ قبول ہو، میری دعا ہے کہ ان کے لیڈر ٹھیک ہو جائے اور وہ بھی پاکستان آئے، اور میری آپ کے لیڈر کے لیے دعا ہے کہ وہ بھی صحت یابی کے ساتھ تمام مقدمات سر آپ نے جو کہا نا کہ محترمہ بشرا نے لکھا ہے خط، اگر آپ کے پاس یا نیٹ پہ یا کسی جگہ وہ تو میل ہے جو مجھے اس کے مندرجات جو ہے نا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ باہر بھجوا دیں، ہاں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کی حالت تشویشناک ہے، وزیر اعظم جو ان کا استحقاق بنتا ہے وہ فیسلٹیز دیں، ان کی صحت اجازت نہیں دیتی جس حال میں انہوں نے رکھا ہوا ہے، اگر پھر بھی رکھا ہوا ہے تو بھگتنے کو ہماری دعائیں آپ دونوں کے قائدین کے ساتھ ہیں، اور اس سے زیادہ میری دعائیں جو ہیں وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ ہیں کہ اللہ ان کے حال پہ رحم فرمائے۔ محترم ناظرین، یہ تھا آج کا تھنک ٹینک۔ آپ نے دو فاضل صاحبان کی گفتگو سنی، دونوں اپنی پارٹی سے بڑے کمیٹیڈ ہیں، اور کاش ہم سب پاکستان کے ساتھ کمیٹیڈ ہوں، اس سے بھی زیادہ کمیٹیڈ ہوں جتنے ہم اپنے لیڈروں کے ساتھ کمیٹیڈ ہیں۔ کاش ہم پاکستان کا مقدمہ بھی ایسے ہی لڑیں جیسے ہم اپنی پارٹیز کا مقدمہ لڑتے ہیں۔ محترم ناظرین، نواز شریف صاحب واپس آئیں یا عمران خان صاحب واپس آئیں، میری دونوں کے لیے دعائیں ہیں کہ دونوں آئیں اور دونوں مل بیٹھ کے فیصلے کریں اور اس ملک اور قوم کی بہتری کے لیے فیصلے کریں۔ محترم ناظرین، اس وقت اہم بات یہ نہیں ہے کہ نواز شریف 15 اکتوبر کو واپس آتے ہیں یا 16 اکتوبر کو واپس آتے ہیں یا کبھی واپس نہیں آتے، عمران خان صاحب مقدمہ سے ابھی بری ہو جاتے ہیں یا 1 سال بعد بری ہوتے ہیں، اہم مسئلہ یہ ہے کہ پاکستانی قوم کو ریلیف کب ملے گا؟ اس سوال کا جواب میرے دونوں فاضل دوستوں کے پاس نہیں تھا، وہ بس یہی کہہ رہے تھے جب ہماری حکومت آ جائے گی تو ریلیف ملے گا۔ یہ دونوں صاحبان جو ہیں، ان کی پارٹیاں اقتدار میں رہ چکی ہیں، بڑے مزے لوٹے ہیں اور پاکستان کو بھی لوٹا ہے، لیکن پاکستانی قوم کو ریلیف نہیں ملا۔ اللہ کرے کہ پاکستانی قوم کو ریلیف ملے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔